علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں جہنم کی وسعت کے بارے میں. کل آپ سے بات ہوئی تھی جہنم کے درجات سے متعلق. دیکھیں جہنم میں گرنے والا پتھر 70 سال کے بعد جہنم کی تہ میں پہنچے گا. اس سے اندازہ کرو میرے بھائیوں اور میری بہنیں کہ 70 سال تک ایک چیز لڑکتی رہے. کبھی آپ بلڈنگ کے اوپر سے بھی کوئی کاغذ پھینکتے ہو نا, ٹاپ فلور سے 50 مالے کی بلڈنگ, 100 مالے کی بلڈنگ, کتنی دیر میں آتا ہے نیچے؟ گھنٹوں تو نہیں لگتے اس کو آنے میں. تو سوچو پتھر لڑک رہا ہو اور 70 سال تک لڑکتا رہے تو کیا گہرائی ہوگی, اندازہ کرو. ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے, دیٹس دا کوشچن. اندازہ کرو کہا تو ہے پر اندازہ نہیں کر سکتے, یہ ذہن اس کو کمپریہینڈ نہیں کر سکتا. آئیے آپ کو مسلم شریف کی ایک روایت سناتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے کہ اچانک دھماکے کی آواز سنی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا, جانتے ہو یہ آواز کیسی ہے؟ راوی کہتے ہیں ہم نے عرض کیا, اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. قلنا اللہ ورسول عالم. قالا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ھذا حجر, یہ ایک پتھر تھا جو آج سے 70 سال پہلے جہنم میں پھینکا گیا تھا اور وہ آگ میں گرتا چلا جا رہا تھا حتیٰ کہ اب جہنم کی تہ تک پہنچا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اسی طرح جہنم کی گہرائی زمین و آسمان کے درمیانی فاصلے سے زیادہ ہے. جہاں قرآن کریم جنت کے بارے میں فرماتا ہے کہ اس کی چوڑائی آسمان و زمین کی چوڑائی کے درمیان فاصلے سے زیادہ ہے, وہاں جہنم کی گہرائی بھی. جہنم کی گہرائی کے بارے میں مسلم شریف کی روایت ہے, اس کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, کہ بندے کو کوئی ایسی بات زبان سے کہہ دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم میں زمین و آسمان کے درمیانی فاصلے سے بھی نیچے چلا جاتا ہے, سے بھی نیچے یعنی کہ زیادہ ہے, اس لمٹ سے بھی زیادہ لمٹ ہے. اسے مسلم شریف نے اس میں امام مسلم نے اسے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے کتاب الزہد میں. اچھا, اسی طرح جہنم کا ایک احاطے کی دو دیواروں کے درمیان 40 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے. اس زمن میں درجہ صحیح کی روایت ہے, اسے امام ابو یعلا روایت کرتے ہیں. حدیث نمبر 1358 کے تحت حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کا احاطہ 4 دیواروں پر مشتمل ہے, ہر دیوار کے درمیان 40 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے. اسی طرح جہنم میں ایک ایک کافر کے کان اور کاندھے کے درمیان 70 سال کی مسافت کا فاصلہ ہوگا. اتنے بڑے بڑے بدن بنائے گا اللہ تعالیٰ کہ ان پہ عذاب ہو تو زیادہ جسامت پر ہو, سخت عذاب ہو. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, مشہور تابعی ہیں, قرآن کی تفسیر بھری پڑی ہیں حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سے, اور آپ شاگرد ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کے رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت مجاہد کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھ سے دریافت کیا, کیا تمہیں جہنم کی وسعت کا علم ہے؟ میں نے عرض کیا کہ نہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, ہاں واللہ تم نہیں جانتے, سنو, جہنمی کے کان کی لو سے لے کر کاندھے تک 70 سال کی مسافت کا فاصلہ ہوگا, جس کے درمیان پیپ اور خون کی وادیاں بہیں گی. انہا للہ و انہا الیہ راجعون. حضرت مجاہد کہتے ہیں, میں نے عرض کیا نہریں بہیں گی؟ حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا, نہیں, بلکہ وادیاں جو نہروں سے بھی زیادہ وسیع ہوتی ہیں وہ بہیں گی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ شرح السنہ میں آتی ہے پیج 251 پر, اور یہ حضرت
عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ کے درمیان یہ جو بات چیت ہے یہ درجہ صحیح کی سند کے ساتھ آتی ہے. یہ اسے امام ابو نعیم نے حلیۃ الاولیاء میں بھی روایت کیا ہے. اچھا یہ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے 1000 میں سے 999 آدمی جہنم میں جائیں گے, تو اس زمن میں بھی بتاتا چلوں کہ 1000 آدمیوں میں سے 999 جہنم میں جانے کے باوجود جہنم میں جگہ بچ جائے گی اور جہنم مزید لوگوں کا مطالبہ کرے گی. اسی طرح جیسے قرآن کریم میں سورہ قاف میں آتا ہے نا کہ یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید, قیامت کے دن اللہ سے پوچھے گا کیا تو بھر گئی ہے, وہ کہے گی کیا اور کچھ ہے. اللہ اکبر. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہنم مسلسل کہتی رہے گی کچھ اور ہے کچھ اور ہے, حتیٰ کہ اللہ رب العزت اپنا قدم مبارک جہنم میں ڈالے گا, تب جہنم کہے گی تیری عزت کی قسم بس بس, اور جہنم سمٹ جائے گی. یہ مسلم شریف کی روایت ہے کتاب الجنہ وصفتی میں صفتی و نعیمہا, اور اسی طرح اس میں باب ہے جہنم اللہ کی پناہ مانگے گی. تو اب اس میں کیفیت اللہ بہتر جانتا ہے. مسئلہ کیا ہوتا ہے, جب ہمارے بھائی یا ہماری بہنیں یہ روایات سنتی ہیں نا تو کیفیت سے متعلق سوال کرنے لگ جاتے ہیں کہ بھائی اللہ عز و جل کے قدم مبارک کی آپ نے بات کی, کیفیت کہتے ہیں کیفیت میں بیان نہیں کی جاتی ان کی, یہ منعن روایت کر دی جاتی ہے جو حدیث شریف ہے. کیفیت میں جانا تو شرک تک تمہیں لے جائے گا, کیفیت میں نہ جایا کرو. اور یہی وجہ ہے کہ غیر مسلم جب احادیث مبارکہ پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں, جن کے دماغوں میں فطور ہوتا ہے وہ پھر کیفیت میں الجھ جاتے ہیں اور پھر چھٹے بازیوں میں پڑ جاتے ہیں. اور مسلمان صحیح العقیدہ کیفیت نہیں بیان کرتا, یہ بات پلو سے باندھ لو اپنے. اسی طرح دیکھو جہنم کو میدان حشر میں لانے کے لیے 4.90 کروڑ فرشتے مقرر ہو گئے. صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, یہ بھی صحیح مسلم میں کتاب الجنتی وصفتی ونعیمہا میں آتی ہے, باب النار یدخلها الجبارون والجنۃ یدخلها الضعفاء میں اس کو روایت کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز جہنم میدان حشر میں لائی جائے گی, یوتا بی جہنم یوم اذ اللہ 70,000 زمام, اور اس کی 70,000 باغیں ہوں گی اور ہر باغ کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے. اب آپ ملٹیپلائی کر لیں, 70,000 times 70,000, 4.90 کروڑ ہو جاتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ جہنم ایک شدید عذاب ہے, سخت عذاب ہے. اللہ کی پناہ, اللہ اس سے محفوظ رکھے, محفوظ رکھے, محفوظ رکھے. جو ہدایت میں نہیں ہیں انہیں ہدایت دے, اور جو ہدایت پا چکے ہیں انہیں استقامت دے, اور کلمہ نصیب فرمائے, خاتمہ بالخیر ہو. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم اجرنا من النار. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.